वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हदीस मुबारका जो हम पढ़ रहे हैं वो है मिनहाजुस सवी से हदीस नंबर 22। हदीस नंबर 22 हम पढ़ रहे हैं जो कि फ़स्ल फिल इस्लाम है, इस्लाम का बयान है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान है। और अल्लाह ताला हमें रसूलुल्लाह दरे मुस्तफ़ा से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये है दरे मुस्तफ़ा से हैरात लेना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत की हैरात लेना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर से तहारत की हैरात लेना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर से रहमत की, अल्लाह की मोहब्बत और खशियत की हैरात लेना। जब हम हदीस मुबारका पढ़ते हैं तो हम असल में दरे मुस्तफ़ा पर मंगते बनकर बैठे होते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर पर फ़कीराना, गरीबाना, आजिज़ाना, परवानावार ये अर्ज़ कर रहे होते हैं कि या रसूलल्लाह, ना हमें इस्लाम का पता है ना ईमान का पता है, आप हमें समझाइए इस्लाम क्या है, ईमान कैसे मिलेगा, कुरान की हकीकत क्या है और रहमान को कैसे राज़ी करना है। तो इसलिए हम फिर कहते हैं कि इतना दिया सरकार ने मुझको कि दामन में मेरे समाया नहीं। कि जो कुछ भी हमें मिलता है ना, ये हमारा अकीदा भी है और ये हमारा ईमान भी है। जो कुछ भी हमें दीन इस्लाम का मिला है ना, वो दरे मुस्तफ़ा से मिला है। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखें समझाया है कि इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पर है। देखिए कुरान ये तफसील नहीं समझाता, कुरान सिर्फ ये बताता है कि अल्लाह की नज़र में जो दीन है वो इस्लाम है। कुरान ये कहता है इन्ना दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, लेकिन इस्लाम जो अल्लाह का दीन है ना, उसकी तामीर और तश्कील, तरतीब और उसकी तामीर कौन करता है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं। तो इससे आप अंदाज़ा करें कि जब तक हम दरे मुस्तफ़ा पर फ़कीरी और हुजूरी और असीरी से नहीं बैठेंगे तब तक हम ना इस्लाम के घर के अंदर पहुंच सकते हैं, ना हम ईमान की दौलत हासिल कर सकते हैं और ना ही हम रहमान को राज़ी कर सकते हैं। तो इसलिए हम कुरान और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान दोनों को आपने नोट किया होगा, हम दोनों को साथ साथ लेकर चल रहे हैं। और कल भी थोड़ी सी बात हुई थी, यही हमारे साथ चलेगा। कुरान, रसूल का फरमान, ईमान और रहमान, यही हमारे साथ जाएगा। सी बात है कि नहीं? कब्र में जब हम जाएंगे, दुनिया से हम जब जाएंगे, मालो दौलत, दुनिया का कमाया बनाया सजाया चमकाया तो सब इधर ही रह जाएगा। साथ हमारे क्या जाएगा? इस्लाम जाएगा। इस्लाम का वो घर जाएगा जिसको हम बनाने की, तामीर करने की कोशिश कर रहे हैं। हम इस्लाम का घर क्यों बना रहे हैं? सलामती वाला घर अपना तामीर कर रहे हैं ताकि जब हम कब्र में जाए ना तो हमारी कब्र भी सलामती वाला घर हो, हमारी कब्र हमारे लिए सलामती वाला घर हो। और जब हम हशर में जाएं तो वहाँ भी हमें अल्लाह की बारगाह से अजर मिले, नूर मिले और शिफात मुस्तफ़ा मिले। तो यहाँ बैठे असल में हम अपनी कब्र और अपने हशर की तैयारी कर रहे हैं। इसी तैयारी को मुजाहिदा कहते हैं। और यही मैं आपसे हर दफ़ा कहती हूँ कि ये सिर्फ पढ़ने पढ़ाने की क्लास नहीं है,
یہ مجاہدے کی کلاس ہے، یہ تجاہدو فی سبیل اللہ۔ ہر کوئی ہم میں سے مجاہدہ کر رہا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں، کوئی اسلام کے لیے کر رہا ہے، کوئی تقویٰ کے لیے، تقویٰ کا زاد راہ جمع کرنے کے لیے مجاہدہ کر رہا ہے، کوئی نور کے لیے مجاہدہ کر رہا ہے، کوئی ایمان کے لیے مجاہدہ کر رہا ہے، کوئی رحمان کے لیے کر رہا ہے، تو کوئی قرآن کے لیے کر رہا ہے۔ آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ اور یہ مجاہدہ آپ گھر بیٹھ کے نہیں کر سکتے۔ میں آپ کو بتاؤں، گھر میں آپ نے دیکھیں قرآن کو بھی صرف اقرا تک رکھا ہوا تھا، ظاہر تک رکھا ہوا تھا۔ قرآن کے اقرا سے آگے جو درجے ہیں، تفکر ہے، تدبر ہے، تفقہ ہے، تزکیہ ہے، ہدایت ہے اور اتباع ہے، وہ آپ گھر بیٹھ کے حاصل کر نہیں سکتے۔ دیکھیں پہلے بھی صحابہ اکرام ہفتوں مہینوں کا سفر کر کے جایا کرتے تھے، آپ کو پتہ؟ وہ تو اتنا مشکل سفر ہوتا تھا، اونٹوں پر ریگستانوں میں ہفتوں لگ جاتے تھے۔ کیا کرتے تھے؟ ایک حدیث سیکھنے کے لیے کہ کسی صحابی کے پاس ایک حدیث ہے تو وہ میں جا کے اس سے لے کر آؤں، سیکھ کر آؤں۔ تو اس وقت بھی ہوتا تھا جہاد فی العلم، جہاد بالقلم اور جہاد بالسیف۔ 3 طرح کے جہاد ہے نا۔ جہاد صرف تلوار سے نہیں ہوتا، علم سے بھی ہوتا ہے، قلم سے بھی ہوتا ہے۔ ہمارا جو جہاد جو ہم کر رہے ہیں یہ علم سے بھی ہے، قلم سے بھی ہے اور نفس اور شیطان سے بھی ہے۔ یہ پوائنٹ نوٹ کریں آپ۔ اور میں آپ کو گہری بات بتاؤں جو پورے قرآن کا حاصل ہے، جب تک ہم نے جہاد بالقلم نہیں کیا، جہاد بالعلم نہیں کیا، جہاد بالنفس نہیں کیا نا، تو نہ ہماری نماز قائم ہوتی ہے، نہ ہمارا کلمہ قائم ہوتا ہے، اور نہ ہی ہمارا قرآن کی حقیقت ہمیں سمجھ آتی ہے، نہ ہی ہمارا روزہ ہمیں بچاتا ہے، نہ ہی ہماری زکوٰۃ ہمیں پاک کرتی ہے، اور نہ ہی ہمارا حج ہمیں آخرت کی تیاری کی طرف لے کے جاتا۔ یعنی پوائنٹ یہ ہے کہ اگر ہم مجاہدہ نہیں کریں گے نا علم سے، قلم سے اور نفس سے، تب تک ہماری کوئی بھی، ہم عبادت کے درجے تک پہنچ ہی نہیں سکتے۔ عبادت کا درجہ آپ کو مل ہی نہیں سکتا جب تک آپ مجاہدہ نہیں کریں گے۔ یہ پوائنٹ نوٹ کریں، اور یہی میں آپ کو ہر بار سمجھاتی ہوں، شیطان آپ کو نماز سے نہیں روکے گا، وہ مجاہدے سے روکتا ہے۔ اگر آپ کو یہ میری باتیں سمجھ آ جائے نا کبھی، آپ تو دن رات مجاہدہ کرنے والے بن جائیں۔ آپ کو بتاؤں، میں آپ کو ہمیشہ بتایا نا، شیطان آپ کو قرآن پڑھنے سے نہیں روکتا، قرآن سمجھنے سے روکتا ہے، اور قرآن پر عمل کرنے تو ہو ہی نہیں سکتا، جب سمجھ ہی نہیں آنی تو عمل کیسے ہونا ہے۔ شیطان آپ کو روزے رکھنے سے نہیں روکے گا، شیطان آپ کو نفس کشی سے روکے گا۔ اسی طرح شیطان آپ کو زکوٰۃ دینے سے نہیں روکے گا، وہ من پاک کرنے سے روکے گا۔ اسی طرح شیطان آپ کو حج عمرے سے نہیں روکتا، وہ کہتا ہے دوڑ دوڑ جا، لیکن وہ کہتا ہے اللہ کی طرف نہ دوڑ۔ یہ پوائنٹ نوٹ کریں آپ، گہرے گہرے پوائنٹ جو اس کلاس میں مجھے آتے ہیں، گہرے گہرے نکتے اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے عطا فرماتا ہے۔ اللہ آپ کے پردے بھی ہٹانا چاہتا ہے، اللہ آپ کو بھی رستہ دکھانا چاہتا ہے، اللہ آپ کو بھی حق سے ملانا چاہتا ہے۔ تو یہ پوائنٹ نوٹ کریں کہ یہ تبھی ہوگا جب ہم ظاہریت سے آگے جائیں گے۔ میں آپ کو گہری بات بتاؤں، ہم ہر چیز کی ظاہریت پکڑ کے بیٹھے ہوئے ہیں، قرآن کا ظاہر پکڑ کے، اسلام کا ظاہر پکڑ کے، کلمے کا ظاہر پکڑ کے، حج عمرے کا، روزے کا ظاہر پکڑ کے۔ حالانکہ عبادت آپ کو میں بتاؤں شروع ہی تب ہوتی ہے جب آپ شریعت سے آگے طریقت
तरीकत से आगे, मार्फत से आगे जब आप हकीकत के मुकाम पर पहुंचते हैं ना, हकीकत के मुकाम पर, तब आपकी इबादत शुरू होती है। और आप सोच ही नहीं सकते, मैं तो अभी हाथ बहुत होला रखती हूँ, कितने हम में से जो इबादत किए बगैर ही दुनिया से रुड़ गए, नमाज कायम किए बगैर ही, कोई नमाज कायम हुई ही नहीं, अपने लोग पढ़ रहे हैं तड़। जो नमाज खशियत हुजूरी के बगैर है वो तो कबूल ही नहीं है। तो इससे आप अंदाजा करें, पता नहीं हमारे माल नामे में कोई नमाज कबूलियत वाली है कि नहीं। आप सोचें, आपका भी एक स्टैंडर्ड है ना, अल्लाह का भी एक स्टैंडर्ड है। आपको कोई घटिया चीज दे तो आप कहते हैं मैं नहीं लेनी, मेरे स्टैंडर्ड ही नहीं, मेरे नहीं पसंद। तो आप क्या अल्लाह को क्या समझते हैं? अल्लाह का कोई स्टैंडर्ड नहीं, अल्लाह की कोई चॉइस नहीं, अल्लाह की कोई स्टेटस नहीं। अल्लाह कह रहा है नमाज पढ़नी है तो अकीमुस्सलाह, खशियत वाली, हुजूरी वाली पढ़ना। अल्लाह ने अपना स्टेटस आपको बताया हुआ है, कहाँ से? दरे मुस्तफा से सल्लल्लाहु। लेकिन अगर हम फिर भी ना अल्लाह के स्टैंडर्ड की परवाह करें, ना अल्लाह के स्टेटस की परवाह करें, और जब बस रख दें जाके, बस मैं तो पढ़ ली ना, मैं तो देता ना, तो यही तो शैतान कहता है। शैतान कहता है बस पढ़ ले, परवाह ना कर, अल्लाह का स्टैंडर्ड स्टेटस है कि नहीं, परवाह ना कर। लेकिन आप देखें कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, देखें हमें जो कुछ दिया हुआ है ना, जरा कभी गौर करके देखें कितना स्टैंडर्ड का दिया हुआ है कि नहीं। सांस देखें कितने स्टैंडर्ड के साथ, आराम के साथ, सुकून के साथ, प्यार के साथ आ जा रहा है। आपको कोई परेशानी नहीं, कोई मसला नहीं, कोई दर्द नहीं, कोई कुछ नहीं, सांस आ जाए, स्टैंडर्ड है ना अल्लाह का। फिर देखें, ये अल्लाह का स्टैंडर्ड, सुकून, सकीना। अल्लाह ताला हम चीजें हमारे स्टैंडर्ड पर देता है जो हमारे लिए बेहतरीन है, तो यही तो अल्लाह चाहता है। अल्लाह कहता है मैंने तुझे सांसें दी, तुझे जिंदगी दी, तुझे रिज्क दिया, तुझे लिबास दिया, तुझे रिहाइश दी, तुझे हर नेमत मैंने स्टैंडर्ड की दी और तेरे एंड स्टेटस के मुताबिक दी। तुझे ऐसा ही खाना चाहिए था, तुझे बेहतरीन खाना, बेहतरीन लिबास, बेहतरीन रिहाइश, बेहतरीन आंखें, बेहतरीन समात, बेहतरीन हिम्मत, बेहतरीन ताकत, हर चीज अल्लाह ने कहता है मैंने तुझे बेहतरीन दी। और मैंने तुझे एक ही बात कही है, बेहतरीन उसवा हसना। आपको समझ आ रही है? अब सब कुछ बेहतरीन अल्लाह से लेके क्या करो, लक़द काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। अब मैंने बेहतरीन उसवा हसना भी दिया है। अल्लाह कहता है इस बेहतरीन उसवा हसना को भी, इसकी भी पैरवी करना। जैसे हर मेरे से बेहतरीन चीज ली है ना, आंखें ली, कान लिए, बदन की ताकत, हिम्मत, जिस्म, ये बनावट, ये ताकत, ये हिम्मत, ये सलाहियत, ये काबिलियत, सब अल्लाह ने बेहतरीन दी। मजे मौजे है ना। तो अल्लाह ताला कहता है अगर ये तूने ये सलामत रखना है ना, ये हिम्मत, ये ताकत, ये सेहत, ये आफियत रखनी है ना तूने, तो फिर क्या, उसवा हसना, वो जो मैंने बेहतरीन उसवा हसना दिया है ना, मोहम्मद रसूलुल्लाह, उसकी पैरवी भी करना। तो फिर क्या होगा कि तुम्हारी हर जो अल्लाह ताला ने हमें दी है ना, काबिलियत, हिम्मत, ताकत, सेहत, ये बेहतरीन हो जाएगी। मैं कहती हूँ आपको ना कोई दर्द हो, ना कोई मर्ज हो, ना कोई फिक्र हो, ना कोई गम हो, अगर आप इस बेहतरीन उसवा हसना की पैरवी करने वाले बन जाएं। लेकिन आज यही तो दुख की बात है सबसे ज्यादा, कि हम अल्लाह से हर बेहतरीन चीज तो ले लेते हैं, लेकिन जो उसने वापस मांगा है ना बेहतरीन उसवा हसना मुस्तफा, इस उसवा हसना की पैरवी करना ये बेहतरीन है। फिर अल्लाह कहता है मैं तुम्हारी हर चीज पे सलामती दूंगा, सलामती दूंगा। सेहत पर सलामती, इज्जत पर सलामती, रिस्क पर सलामती, जिंदगी पर सलामती, अमाल पर सलामती। लेकिन यही तो शैतान हमें करने नहीं देता। शैतान कहता है उसवा हसना मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी ना करना, मेरी पैरवी कर, खुतुवात शयातीन।
शैतान अपनी पैरवी पता किस तरह करवाता है? डायरेक्ट नहीं करवाता, फैशन, फहाशी, बेहयाई, बेखौफी, बेपरवाही। कहता मौज कर, जो तेरा दिल करदा कर, जैसा लिबास तुझे पसंद है कर, जैसा रिवाज है कर, जैसा माहौल है कर, जो तुझे अच्छा लगता है कर। आपको समझ आ रही है? शैतान हमसे अपनी पैरवी करवाता है मैं में लपेट कर। ये आप कभी समझ ही नहीं सकते, शैतान के मकर इतने गहरे होते हैं। वो मैं के अंदर अपना मकर लपेटता है। वो कहता है तुझे ये पसंद है ना, मैं, मेरी ये खुशी, मेरी ये ख्वाहिश, मेरा ये स्टेटस, मेरा ये स्टैंडर्ड, मैं ये फैशन करना है, मैंने ये स्टाइल करना है। तो शैतान मैं में लपेट के, देखिए उसने भी तो मैं की बेस पर पहला गुनाह किया था, अल्लाह की नाफरमानी की थी। अना खैरुन, कहता था मैं बेहतर। अब यही नुक्ता आप देखें जरा, उसने वहां कहा था ना अल्लाह को अना खैर, और यहाँ हमें भी यही कहता है तू किसको कह दे, मुझे सारा पता है, मुझे पता है क्या करना है, मुझे ना बताओ, मुझे सारा पता है, मैं बेहतर हूँ, जो मैं कर रहा हूँ वो ही सही है। वो ही मैं शैतान ने हमारे अंदर आज यहाँ डाली हुई है। और हम कुरान पढ़ते भी हैं लेकिन फिर कहते हैं नहीं मैं तो जो करना है ना मैं तो वही करना है। हदीस पढ़ते भी हैं फिर भी कहते हैं नहीं मेरा दिल, जो मेरा दिल करता ना मैंने वही करना। फिर बीच में रुकावट पता क्या है? मैं। और ये मैं कहाँ से आई? शैतान से। और शैतान ने कैसे डाली? शैतान ने फैशन, रिवाज, शैतान ने कहा माहौल देख, मर्जी देख, अपनी चाहत देख। इस तरह शैतान हमें हमारे अंदर ये चीजें मैं को डालता है, जाल से, मक्कर से, फरेब से, और हमें पता ही नहीं होता। हम समझ रहे होते हैं ये मेरे जज्बात हैं, ये मेरी ख्वाहिशात हैं, ये मेरा ख्याल है, ये मैं चाहती हूँ, ये मेरी मर्जी है। ये असल में शैतान का धोखा होता है। और आप नोट करके देखें सारी लड़ाइयां मैं पे ही हो रही होती। वो कहता मैं ठीक है, वो कहता मैं ठीक है, सारी लड़ाइयां मैं पे होती हैं। मैनू ये पसंद है, मैनू ये चाहिए, मैं ते ए क्या सी, मैं तो क्या सी इंज होना चाहिए। तो पीछे कौन होता है? पीछे शैतान। आप सोचें जरा वो किस तरह हमारे इर्द-गिर्द जाल, इसको मैं कहती हूँ वो जाल बुनता है और इस जाल में फिर हमें फंसाता है, मक्खी की तरह हमें लपेटता है और फिर हमें जहन्नुम तक ले जाता। तो देखें उसी के मुकाबले में अल्लाह हमें बार बार कह रहा है अनामता अलैहिम की सोबत में बैठो, ताकि तुम्हारे ऊपर जो शैतान के जाल और हमले और फंदे वो डालता है ना, जब तुम अनामता अलैहिम की सोबत में बैठोगे तो तुम्हें उनके नूर से अपने अंधेरे तुम्हें नजर आने शुरू हो जाएंगे। आपको समझ आ रही है? सोबत से, सोबत के नूर से। एक बंदे का कल्ब देखे रोशन है, मैं मिसाल देने लगी हूं। तो अगर आप एक बंदे का कल्ब अंधेरे में है, अगर आप रोशनी को सामने ले आओगे ना अंधेरे के, तो जिसका अंधेरे में है उसके अंदर भी रोशनी जाना शुरू हो जाएगी, उसको भी नजर आना शुरू हो जाएगा कि मैंने शैतान के मकरो फरेब को पहचानना है, शैतान के मकरो फरेब को जानना है और उससे मैंने अपने आप को बचाना है। तो नजर आएगा तो बचाओगे ना। ये नुक्ता नोट करें, ये पॉइंट नोट करें। शैतान हमें नजर ही तो आने नहीं देता। वो कहता है इधर देख उधर देख, हमारी नजर को ही शैतान बहकाए रखता है। आपको पता है ये बात? ये कुरान पाक में भी है। अल्लाह कहता है कि तुम्हें नजर नहीं आता, देखो तो सही ये नजर मैंने तुम्हें किस लिए दी है। अल्लाह कहता है तुम्हें नजर नहीं आता, देखो ऊंट को मैंने कैसा बनाया, देखो ऊंट की साथ देखो, जरा को पहाड़ों को देखो, देखो ये सब किसने बनाया? जिसने हर चीज को परफेक्ट बनाया है, हसीन बनाया है, उसी ने तुम्हें बेहतरीन जिंदगी गुजारने का रास्ता भी दिखाया है, उसी ने दीन इस्लाम भी तुम्हें बताया है। आपको समझ आ रही है? लेकिन शैतान हमें ये नजर इस्तेमाल करने ही नहीं देता, ना नजर इस्तेमाल करने देता है,
نہ ہمارے من کو شیطان ہمارے اندر کو بھی ہمارے من کو بھی شیطان اندھا رکھتا ہے کہ اندھا اندر سے رہے گا تو باہر سے بھی اس کو کچھ نظر نہیں آئے گا. ورنہ اللہ قرآن پاک میں جگہ جگہ کہتا ہے آسمان کو دیکھو کوئی بیچ میں شگاف نہیں ہے، زمین کو دیکھو کیسی بچھی ہوئی ہے، پہاڑوں راستوں کو دیکھو کیسے تمہارے لیے سجے ہوئے ہیں، جانور کو دیکھو تمہارے آگے سر جھکائے ہوئے ہیں. یہ سب کس نے خوبصورت یہ بہترین کس نے کر کے دیا؟ اللہ نے. تو جب اس نے تمہارے لیے ہر بندوبست بہترین کیا ہے تو پھر تمہیں زندگی گزارنے کا بہترین راستہ بھی تو اس نے دیا ہے کہ نہیں؟ صراط المستقیم. بہترین کتاب بھی تو دی ہے قرآن، بہترین گھر بھی تو دیا ہے اسلام، اور بہترین در بھی تو دیا ہے رحمان. لیکن شیطان ہمیں یہی لینے نہیں دیتا، اس راستے پر چلنے نہیں دیتا. شیطان ہمیں جکڑ کے پکڑ کے اپنے ساتھ اکڑ میں، کئی لوگ ہوتے ہیں ساری زندگی اکڑ میں ہی گزار دیتے ہیں، غصہ ناک پہ رکھے، ہر وقت ناک پہ غصہ، بات بات پہ لڑنے مرنے کو تیار ہوتے ہیں کہ نہیں ایسے لوگ؟ اکڑ میں، شیطان کی جکڑ میں، شیطان کے اثر میں، شیطان کے سحر میں، شیطان کے مکر میں ہی زندگی گزر جاتی ہے. ادھر توڑ تے ادھر جوڑ، اینو گرا تے اینو ہٹا، مکر میں، اسی مکر میں زندگی گزر جاتی ہے اور پھر قبر آ جاتی ہے اور پھر اللہ کا قہر آ جاتا ہے. آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ آپ کو سمجھ ہی نہیں ہے. شیطان کے تو اتنے باریک جال ہوتے ہیں نا، جیسے مکڑی کا جالا کتنا باریک ہوتا، اتنے باریک وہ جال بنتا ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ہم اس کے جال میں پھنسے ہوئے ہیں. تو اسی لیے کسی مرشد کی ضرورت ہوتی ہے، کسی استاد کی ضرورت ہوتی ہے جو پہلے تو آپ کو دکھائے، پھر جگائے، پھر رب سے ملائے. آپ سمجھ رہے ہیں؟ راہ دے ہر کوئی آکھے میں بھی آکھاں راہ دے، بن مرشد تینوں راہ نہیں لبے، مر ویسے وچ راہ دے. یہ ہوتے ہیں جو اللہ والے جو ہوتے ہیں، وہ آپ کو رستہ دکھاتے ہیں. پہلے سنت کا رستہ دکھاتے ہیں، پھر حدیث کے وسیلے سے رسول اللہ سے ملاتے ہیں، اور پھر شریعت سے آپ کو مجاہدہ کرواتے ہیں، اور پھر طریقت سے آپ کو درجے دلاتے ہیں، اور پھر معرفت سے آپ کی منزلیں طے کرواتے ہیں، اور پھر حقیقت کے مقام تک لے جاتے ہیں. اور حقیقت پتہ کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول. میں آپ کو بتاؤں یہ آسان نہیں ہے اس حقیقت تک پہنچنا. آپ کیا سمجھتے ہیں جو میں نے ایک سیکنڈ میں کہہ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ اتنا ہی آسان ہے؟ نہیں، یہ تو منزلیں ہیں شریعت کی، طریقت کی، معرفت کی، حقیقت کی منزلیں ہیں یہ. آپ سمجھ رہے ہیں؟ لا سے آپ سفر شروع کرتے ہیں جو کہ سنت ہے، پھر لا الہ پر آپ پہنچتے ہیں، الہ پر پہنچتے ہیں، در مصطفیٰ کا وسیلہ لیتے ہیں، الا اللہ پہ کھڑے ہو کے شریعت کو ماننے والے بن جاتے ہیں، اور پھر محمد کہہ کر ان کے طریقے پر چلتے ہیں، اور پھر رسول اللہ کہہ کر اللہ تک، حقیقت تک پہنچ جاتے ہیں. سب سے بڑی حقیقت کیا ہے؟ اللہ. اور اللہ تک پہنچنے کے لیے سنت، شریعت، طریقت، معرفت اور حقیقت، یہ منزلیں طے کرنی پڑتی ہیں. پھر کہیں جا کے یہ حقیقت ملتی ہے اللہ. آپ سمجھ رہے ہیں؟ اللہ. ایسے ہی تو نہیں قبر میں پہلا سوال ہوگا من ربو کا، کیا تو نے حقیقت کو پایا تھا کہ زبانی بس دعویٰ کر رہا تھا؟ قبر میں پہلا سوال ہوگا من ربو کا، رب کو جانا تھا، مانا تھا،
पहचानना था। और पहचानना, जानना, मानना क्या होता है? अल्लाह की आयत को जानना था, उसके अहकाम को मानना था, उसकी हदूद में जिंदगी गुजारी थी। मन रब्बू का, ये मतलब है जो कब्र में पहला सवाल हो। मन रब्बू का मतलब है कौन था जिसके पीछे तू चल रहा था, किसकी तू मान रहा था, किसके आगे झुक रहा था। रब्बू का मतलब सिर्फ यही नहीं होता जो हम समझते हैं। जुबानी में कह दी अल्लाह रिज़्क देने वाला है, अल्लाह रिज़्क दे रहा है। अल्लाह तो रिज़्क दे रहा है, लेकिन अल्लाह ये पूछेगा कि तूने रिज़्क देने वाले को, जिसने तुझे जान का रिज़्क दिया, जिसने तुझे सांस का रिज़्क दिया, जिसने तुझे हिम्मत, ताकत, ये सेहत, ये क्या है? ये सारा अल्लाह का रिज़्क ही तो है। सर से पांव तक अल्लाह ने मुझे रिज़्क ही तो दिया हुआ है। अगर ये रिज़्क ना होता, मेरे पास सेहत का रिज़्क ना होता, हिम्मत का रिज़्क ना होता, तो ये जो ज़ाहरी रिज़्क है मैं तो ये खा ही नहीं सकती थी। आपको समझ आ रही है? तो अल्लाह ने तो हमें, अल्लाह ताला कहेगा कि मैंने तो तुझे बेहतरीन हर चीज़ दी थी, लेकिन तू बता, तूने मुझे जाना, तूने मुझे पहचाना, तूने मेरी हदूद में जिंदगी गुजारी थी? जो फरिश्ते कब्र में पूछेंगे मन रब्बू का, किसकी मानता हुआ है? कौन था जिसको तू दिन रात समझता था बस मैंने इसी को राजी करना है? किसको कर रहा था तू राजी? इसीलिए तो पूछेंगे ना दूसरा सवाल, मन दीनू का, किस दीन पर तू था? मतलब सिरातल मुस्तकीम पर था, या सिरातुल हवा पर था, या सिरातुल दुनिया पर था? किस पर? मन दीन का, कौन सा रास्ता तूने लिया हुआ था? किसको राजी कर रहा था? उस रब को, या अपने कोई बनाए हुए थे इलाहा दुनिया में? मेरी ख्वाहिशें, मेरी चाहतें, मेरी मोहब्बतें, मेरी जीनतें, मेरा आकार, मेरा बार, मेरी औलाद, मेरे अगले थे, मेरे पिछले, ये बनाए हुए थे? या के कुरान की आयत को पढ़कर उनसे नूर ले रहा था और तकवा वाले अमाल इकट्ठे कर रहा था और अपने रब को राजी कर रहा था, उसके रास्ते में मुजाहिदा कर रहा था, ये कर रहा था? अगर तो तू ये कर रहा था तो फिर तो तेरा रब वाकई अल्लाह है। जिसने ये किया होगा वो फरिश्ते से कहेगा रब्बी अल्लाह, मेरा रब तो अल्लाह है, मैं तो उसी की आयत, उसी का रास्ता सिरातल मुस्तकीम, उसी को राजी करने के लिए तकवा का ज़ादे राह, उसी की दी हुई अनमता अलैहिम की सोहबत और उसी की इताअत, अतीउल्लाह अतीउ रसूल, उसी के रास्ते में मुजाहिदा कर रहा था। ये जवाब ऐसे ही नहीं आ जाने। मैं आपको बताऊं आपका क्या ख्याल है? हम रट के चले जाएंगे तो कब्र में याद रहेंगे? ना, ऐसे नहीं होना। याद किसे रहना है? जब मौत का फरिश्ता आ गया तो सारा कुछ भूल जाना है। मैं आपको बताऊं, याद उसे रहेगा जिसने इस रास्ते से अपने मन को आबाद किया होगा, जिसने ये रास्ते पर जिंदगी मुजाहिदा किया होगा, उसे याद रहेगा कि मैं किस रास्ते पर चलता था, मैं क्या लेने के लिए घर से निकलता था, मेरी फिक्र क्या थी, मेरा जिक्र क्या था, मैं किस पर सबर, मेरा तवक्कुल किस पर था, मैं किसके पीछे भागता था? अल्लाह। वही कहेगा मेरा रब अल्लाह। लेकिन जिसने अपनी ख्वाहिशात पर जिंदगी गुजारी होगी उसे तो कब्र में याद ही नहीं होगा मेरा क्या था, उसे तो सब भूला होगा। वो तो कहेगा मुझे तो पता ही नहीं, मैं तो जानता ही नहीं मेरा रब कौन है, मैं तो कभी इधर था तो कभी इधर था तो कभी उधर था, कभी जीनतें, कभी ख्वाहिशें, कभी चाहतें, कभी रिवाजें, कभी खानदान, कभी लोग, तो याद ही नहीं मेरा रब कौन है। मन दीन का, पिछले पूछेंगे किस दीन पर था तू, किस रास्ते पर था तू, सिरातल मुस्तकीम पर था कि नहीं? और सिरातल मुस्तकीम क्या है? सुन्नत, शरीयत, तरीकत, इताअत, मोहब्बत, इत्बाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और जब तक हम सिरातल मुस्तकीम पर नहीं चलेंगे ना, हम इस्लाम के घर में दाखिल ही नहीं हो सकते। तो अगर आप इस्लाम के घर में ना रहे तो आप मुझे बताओ, आपको कब्र के घर में कोई रहने देगा सलामती से? नहीं रहने देगा।
اس لیے میں آپ سے ہمیشہ کہتی ہوں آج مجاہدہ کرو، آج دوڑو۔ میں بتاؤں یہ دوڑنے کا وقت ہے ہمارا اللہ کی طرف، یہ ہمارا اللہ کی طرف محنت، ریاضت، ملامت میں مشقت جو کر سکتے ہو نا اپنے رب کے لیے آج کر لو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ دو نعمتیں ہیں جس کی ہم بہت بے قدری کرتے ہیں، صحت، مہلت، فرصت۔ صحت اور فرصت ہے کہ نہیں؟ صحت ہے تو ادھر ادھر بھاگ رہے ہیں، فرصت ہے تو اس کی باتیں اس کی باتیں، یہاں جا تو گپ شپ، تو ادھر ادھر وقت ضائع کرنا۔ صحت اور فرصت میں آپ کو بتاؤں ہمیشہ نہیں رہنی، نہ صحت ہمیشہ ہے نہ فرصت ہمیشہ ہے۔ صحت ہے تو ایمانی صحت بنانے کی کوشش کرو، فرصت ہے اپنے رب کی طرف دوڑو۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ آپ دوڑو گے تو اسلام کا گھر کے اندر آپ اپنے گھر بناؤ گے، پھر جب ہم قبر کے گھر میں جائیں گے تو وہاں سلامتی کے ساتھ سکون سے سو جائیں گے، کیونکہ یہاں بڑی مجاہدہ کیا، یہاں بڑی بھاگ دوڑ کی، تو پھر قبر میں فرشتے جب سوال پوچھیں گے تو پھر اینڈ پہ کہیں گے اب تم سو جاؤ، تم بڑی محنت، مشقت، ندامت، ملامت، ریاضت، اطاعت، تڑپ چاہت، تم تڑپ تڑپ کے مر مر کے جی کے آئے ہو، اب سو جاؤ۔ لیکن اگر ہم نے یہاں ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہے، میں آرام کر لاں، میری طبیعت نہیں ٹھیک، میرا دل نہیں، تو پھر قبر میں کیا ہوگا؟ کوئی سونے نہیں دے گا۔ پھر میں آپ کو بتاؤں، سونا تو دور کی بات ہے، کوئی بیٹھنے بھی نہیں دے گا، ہیں وہیں پہ پکڑ ہو جانی ہے۔ جب فرشتہ کہے گا تیسرا سوال کہ یہ جو ہستی ہے، حاضر رجل، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے، ان کے بارے میں تیرا کیا خیال تھا؟ حالی مطلب یہ نہیں ہوگا کہ ان کو رسول مانتا تھا کہ نہیں، وہ یہ پوچھ رہا ہے کہ ان کی سنت، ان کی شریعت، ان کی طریقت، ان کی اطاعت، ان کی محبت، ان کا اتباع کیا تھا کہ نہیں کیا؟ ہم نے بتائیں، ہم تو سنت کا بھی ہمیں نہیں پتا، اللہ خیر کرے، کسی سنت کا پتہ ہے کسی کا نہیں پتا، کسی شریعت کو ہم پکڑ لیتے ہیں کسی کو چھوڑ دیتے ہیں۔ ابھی تک تو ہم ادھر ہی لڑک رہے ہیں، سنت پہ ہی لڑک رہے ہیں، ابھی تو آگے شریعت ہے، طریقت ہے، اطاعت ہے، محبت ہے، اتباع ہے، اور یہ سارا جو ہے نا اس کو نسبت مصطفیٰ کہتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہماری تو نسبت ہی اتنی کمزور ہے، ہمیں پہچان کیا ہونی ہے؟ ہاں اسی تے نسبت ہی ماڑے ہیں، کیونکہ نیتوں ماڑے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں نسبت ہماری پتہ کیوں کمزور ہے؟ ہم نیت اور عمل دونوں کے کمزور ہیں، ہم سنت سے پیچھے بھاگتے ہیں، شریعت پہ جاتے ہی نہیں، شریعت پہ اگر پہنچ بھی جائے نا تو اگلا قدم طریقت پہ رکھتے ہی نہیں، پھر بھاگ کے واپس آ جائیں گے، پھر دیکھتے ہیں میرے بچے کتنے نے، میرا خاندان کتنے ہوئے، میرے فلانا کتنے ہوئے، پھر واپس آ جاتے ہیں۔ حالانکہ میں آپ کو بتاؤں اگر ہمیں یہ یقین ہو نا کہ ہم نے مرنا ہے، قبر میں جانا ہے، قبر میں میری اولاد نے نہیں میرے ساتھ ہونا، کبھی آپ کو یہ یقین آ جائے نا، کبھی میرا قبر کا گھر جو ہے نا اس میں صرف میں نے ہونا ہے، اور میرے ساتھ کون جائے گا؟ اسلام جائے گا، تقوی جائے گا، نور جائے گا، ایمان جائے گا، مجاہدہ جائے گا، اور رسول اللہ جائے گا۔ اگر ہمیں یہ شعور آ جائے نا، میں کہتی ہوں آپ وہی سجائیں جو آپ کے ساتھ جائے گا، آپ اسی کی فکر کریں جو آپ کے قبر کے گھر میں آپ کے پاس ہوگا۔ آپ بقا والے گھر کی فکر کرو، آپ فنا والے گھر کی فکر ہی نہ کرو۔ لیکن ہمیں تو ساری فکریں اس فنا والے گھر کی ہیں کہ نہیں؟ بچے میرے، خاندان میرا، رشتے دار میرے، کھانا میرا، سٹیٹس میرا، ساری فکریں ہم نے اس فنا والے گھر کی لگائی ہوئی ہیں، حالانکہ فکر ہمیں بقا والے گھر کی، وہ جو قبر ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا یہ پہلا قدم ہے، آخرت کا پہلا گھر قبر ہے۔ تو اگر پہلا گاڑی مارا ٹوٹا پجا ہے، پہلا گاڑی مارا اندھیرے میں ہے، پہلا گاڑی مارا ویران برباد ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں آگے آپ کا استقبال ہونا ہے؟ ایسا نہیں ہونا،
इसलिए मैं आपको कह रही हूँ, आखिरत का जो पहला कदम कब्र है ना, खुदारा उसको सजा लो, उसको बना लो, उसकी फिक्र कर लो। जो वहां तुम्हारे साथ जाना है ना, उसकी फिक्र करो, खुदारा उसकी फिक्र करो। बाकी जो फिक्रें हैं ना, वो शैतान की मकरें हैं। मैं आपको बताऊं, जो शैतान दूसरी चीजें फिक्रें हमारे दिमाग में डालता है ना, ये रुठ गया थे, ये छुट गया थे, वो आया थे, वो गया थे, ए नहीं थे, वो नहीं, ये सारी जो दुनिया की फिक्रें हैं, ये शैतान की मकरें हैं। शैतान नहीं चाहता कि हमारी कब्र सज जाए। उसको पता है अगर इसकी कब्र वीरान है ना, तो इसका हशर भी वीरान, बर्बाद है। आप समझ रहे हैं? तो ये क्या है, ये हमारी जो क्लास है ना, ये असल में आपके लिए रिमाइंडर होता है। मैं आपको बताऊं, ये अल्लाह की तरफ से आपके लिए रिमाइंडर है। हम खिसक जाते हैं ना जिंदगी में, इधर उधर हो जाते हैं, हमारे ऊपर बहुत दुनिया का जंग, दुनिया के जाल और ख्वाहिशात हमारे ऊपर हमें घेर लेती हैं। जैसे आप डस्टिंग करते हो तो वो चीज़, वो कपड़ा मैला फिर धुल जाता है ना, इसी तरह अल्लाह ताला हमें ऐसे मौके देता है, ऐसी महफिलें देता है, ऐसी सोहबतें देता है, ऐसी संगतें देता है, ऐसी निस्बतें देता है। अल्लाह कहते हैं जो तुम खिसके हुए हो ना, तुम लाइन पे आ जाओ, जो तुम हटे हुए हो ना, तुम दोबारा से रास्ते पे आ जाओ, सिरातल मुस्तकीम पे आ जाओ, तुम जिक्र पे आ जाओ, तुम आखिरत की फिक्र पे आ जाओ, तुम अपने रब का हर दम शुक्र पे आ जाओ। कई लोग होते शुक्र ही नहीं करते, ऐ हुंदा तो शुक्र कर दे, ऐ नहीं मिला तो शुक्र कादा करिए। हालांकि शुक्र अल्लाह क्या कहता है, जो मैंने तुझे आंखें दी, तूने मुझे कुछ दिया इसका? जो मैंने तुझे समात दी, कुरान पाक में इतनी बार ये अल्फाज आए हुए हैं, या तूने मुझे पे किया? तो शुक्र तो तुझे इसके ऊपर इतनी नेमतें मिली हुई है, तू अभी भी कह रहा है शुक्र किस बात का करो? सांस जो तेरा आ जा रहा है, तो शुक्र तो यही वाजिब हो जाता है। जिक्र अंदर, शुक्र बाहर, जिक्र अंदर, शुक्र बाहर। सांस भी इस तरह लो कि जिक्र अंदर, शुक्र बाहर। मौला तेरा तेरा जिक्र करूं मैं हर सांस से। देखें, जब जिक्र भी करते हैं तो वो सांस से करवाते हैं, आपको पता है? ये भी जिक्र का एक होता है कि सांस बाहर निकालो तो अल्लाह, अंदर लो तो हु, इस तरह हर सांस में अल्लाह का जिक्र हो, फिर नूर जाएगा सांसों में, आपके अंदर नूर जाएगा, और जितना आपके अंदर नूर जाएगा आपका मन रोशन होता चला जाएगा, और जितना आपका मन रोशन होगा आपकी अपनी कब्र रोशन होगी, उतना ही आपका अपना हशर रोशन होगा। आप समझ रहे हैं? तो ये हम अपनी तैयारी कर रहे हैं, हम अल्लाह तक पहुंचने का रास्ता साफ कर रहे हैं। पहले तो दिमाग साफ करें ना दुनिया से, पहले तो फिर मन साफ करें ना, जो शैतान जाले हमले डाल के हमें बुलाता है, बहकाता है, भटकाता है, दुनिया की फिक्रों में हमें डिप्रेशन हो जाता है, इतना शैतान दबाव डालता है। मैं आपको बताऊं, जितना हमें शैतान की वजह से होता है ना, मैं कहती हूँ कभी हमें कुरान की वजह से इतनी फिक्र लग जाए ना कभी हमें, तो हम तो पता नहीं अल्लाह के वली बन जाए। लेकिन यही तो होता है कि शैतान अपने मकरों में हमें जकड़ के रखता है, और हमें आखिरत की फिक्र, कब्र की फिक्र और हशर की फिक्र करने ही नहीं देता। और हम यहाँ पर बैठे यही कोशिश कर रहे हैं कि हम अपनी कब्र की तैयारी करें, अपने रब को राज़ी करें, और पहले शहादा को कायम करें, उससे पहले इस्लाम के घर में रहें। इस्लाम का घर होगा तो शहादा होगी ना, ये तो नोट करें बातें, ये तो मेरा दर्द ही बन गया हूँ। इस्लाम के घर में पहले अल्लाह कहता है, हमने तो, मैं जो मुझे नजर आता है, एक टांग हमने बाहर रखी हुई, एक अंदर रखी हुई है, एक दुनिया दी फिक्र, एक अंदर, एक दीन दी फिक्र। इस तरह नहीं, एक जगह पे अल्लाह कहता है अपनी फिक्रें सारी आखिरत के लिए करो, सारी अल्लाह के लिए करो, कि दुनिया का भी मैं जो भी काम करूं वो भी अल्लाह के लिए करूं, औलाद की तरबियत करूं अल्लाह के लिए करूं, खाना पीना करूं अल्लाह के लिए करूं, कि ये खा के फिर मैं अपने रब का जिक्र करूं, इबादत करूं। हर काम अल्लाह कहता है मेरे लिए करो, कोई भी काम करो लिल्लाह। चलो फिरो, हत्ता कि आप हैरान होंगे, हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रज़ियल्लाहु फरमाते हैं
کہ حتیٰ کہ تم بیت الخلاء بھی جاؤ نا تو وہ بھی اللہ کے لیے جاؤ نیت کر کے، یا اللہ طہارت حاصل کروں گا تو تیری عبادت کروں گا نا۔ یہاں تک ہر کام اللہ کے لیے کرو۔ تو پہلے تو ہم پہلے اسلام کو ہی سمجھیں کہ سلامتی کا مطلب ہے سارے کے سارے، پورے کے پورے، ہر پہلو تمہارا زندگی کا دین اسلام کے اندر آ جائے، مطلب للہ ہو جائے۔ اور جب ہم اسلام کے گھر کے اندر آئیں گے تو پھر ہمارا ہر عمل سنت، شریعت، طریقت، اطاعت، محبت اور اتباع رسول میں ہوگا، کیونکہ ہم نے اسلام کے گھر کی تعمیر پھر کرنی ہے۔ یہ ہمارے اپنے اسلام کی گھر کی جب ہم تعمیر کریں گے نا تو اصل میں ہم اپنے ایمان کی تعمیر کر رہے ہیں۔ پھر کہیں جا کے شہادہ کا جو پہلا کمرہ ہمیں ملے گا تو پھر ہم لا الہ کہیں گے، دنیا کو، خواہشوں کو، زینتوں کو، محبتوں کو، رواجوں کو، رسموں کو لا کہہ دو، میں نے ان کے پیچھے نہیں جانا۔ شہادہ کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ میں نے شہادہ دے دی، جیسے شہادہ نہیں دیتے ہاتھ اٹھا کے، ہاں میں نے شہادہ دے دی، کیا؟ الا اللہ، الا اللہ، الا اللہ، کہ میں جو بھی کام کروں گا وہ صرف اللہ کے لیے ہوگا، نہ رسموں کے لیے، نہ رواجوں کے لیے، نہ خاندانوں کے لیے، نہ لوگوں کے لیے، الا اللہ، الا اللہ۔ لیکن دیکھیں ہمیں شعور ہی نہیں، شہادہ کا ہی شعور نہیں ہے تو آگے بندہ کیا جائے۔ تو شہادہ کو جب ہم قائم کریں گے عملی طور پر، اپنی خواہشوں، زینتوں کو چھوڑ دو۔ ہم تو ساری زندگی خواہشوں کے لیے روتے رہتے ہیں، زینتوں کے لیے روتے رہتے ہیں، یہ نہ ملا تو یہ نہ ہوا تو وہ کیوں نہ ہوا، میرے خواب نہ پورے ہوئے، میرے خواہش نہ پوری ہوئی۔ تو یہی تو بات ہے، ہم اللہ کہہ بھی رہے ہیں اللہ، لیکن اس کے باوجود نہیں چھوڑتے، زینتیں، خواہشیں، چاہتیں، محبتیں، رسمیں، خاندان، رواج نہیں چھوڑتے۔ تو پریکٹیکل کہاں ہے الا اللہ؟ پریکٹیکل کہاں ہے الا اللہ؟ ہاں، زبان سے کہہ دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل؟ دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں۔ تو اللہ کو تو پریکٹیکل چاہیے۔ الا اللہ کے گھر میں آؤ، شہادہ میں بیٹھو، مجاہدہ کرو، اور محمد الرسول اللہ کی پیروی مجاہدانہ کرو، ایک مجاہد بن جاؤ۔ جب میں نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا، اب میں مجاہد بن گیا ہوں اللہ کا، اور پیروکار بن گیا ہوں محمد الرسول اللہ کا۔ دیکھیں ہم کلمہ پڑھتے ہیں، ہماری حالت نہیں بدلتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ تھے کلمہ پڑھتے تھے، ان کی کائنات بدل جاتی تھی، انقلاب آ جاتا تھا۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہتے تو گھر بار خاندان سب چھوڑ دیتے، کدھر جاتے؟ محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ، ادائے مصطفیٰ، رضائے مصطفیٰ، وفائے مصطفیٰ، ثنائے مصطفیٰ، اتباع مصطفیٰ، یہ ہے محمد الرسول اللہ۔ یہ ہے کلمے کی حقیقت۔ یہ میں آپ کو کہہ رہی ہوں کہ ہم نے تو ظاہریت کو پکڑا ہوا ہے، ابھی تک ہمیں کلمے کی جو معرفت ہے، حقیقت ہے، وہ ہمیں معلوم ہی نہیں ہے۔ تو اسی کو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، جو اخلاص کے ساتھ ایک دفعہ بھی کلمہ پڑھے گا نا، من دا کلمہ مینوں مرشد پڑھایا تے میں کلمے نال ہی ڈھوئی، تے میں کلمے دی ہی ہوئی۔ ایسا کلمہ پڑھو کہ جو ہم کہیں لا الہ تو لا کہہ کے کاٹ دو۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی فرماتے ہیں کاٹ دو اپنی خواہشوں، چاہتوں، محبتوں، زینتوں کو، اور پکڑ لو کس کو؟ ادائے مصطفیٰ کو، وفائے مصطفیٰ کو، ثنائے مصطفیٰ کو، رضائے مصطفیٰ کو، اتباع مصطفیٰ کو پکڑ۔ کہ آپ مجھے بتائیں ہم کرتے ہیں ایسا؟ ادھر سے لا کا مطلب ہے توڑو، اور ادھر جوڑو، الا اللہ کے ساتھ جوڑو، اور محمد رسول اللہ کے پیچھے دوڑو۔ یہ ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول۔ مجھے تو کبھی کبھی ایسا لگتا ہے میں تو آپ کو پھڑ پھڑ کے بھی شہادہ کے کمرے میں بٹھانے کی کوشش کر رہی ہوں، بلکہ شہادہ بھی ابھی تو میں کہہ رہی ہوں اسلام کی دیواریں تو بنا لو، اسلام کی دیواریں تو اٹھاؤ، سنت، شریعت، طریقت، اطاعت، محبت، اتباع رسول،
پھر اسلام کے گھر میں آؤ، پھر پہلے کمرے میں کام کرو، شہادہ پہ کام کرو، محمد رسول اللہ کے ہو جاؤ، زینتوں خواہشوں کو چھوڑو۔ پر تسی چڑھتے ہو۔ تو شہادہ کے بعد پھر دوسرا کمرہ آتا ہے صلاح۔ اب صلاح میں آپ کو لے کے جانے کی کوشش کر رہی ہوں، پھر مجھے نظر آتا ہے ابھی تو اسلام کا گھر ہی نہیں بنا صحیح طرح، ابھی تو یہ دیواریں ٹوٹی ہوئی ہیں، ابھی تو یہاں پہ اتنا کام ہونا ہے، ابھی تو یہ دیوار نہیں اٹھائی۔ کہاں ہے سنت، شریعت، طریقت، اطاعت، محبت، اتباع رسول؟ ہیں اسلام کا گھر کہاں ہے؟ پہلے یہ تو بتاؤ۔ پھر اندر کمرے بنانا نا، شہادہ کا کمرہ بنانا، پھر دوسرا کمرہ صلاح میں جانا۔ میں آپ کو بار بار واپس لے کے آ جاتی ہوں، میں کہتی ہوں ابھی تو یہ بھی نہیں بنا، ابھی تو یہ بھی نہیں بنا، ابھی تو یہ بھی نہیں بنا۔ کی بندہ کرے؟ سوچیں ذرا، کی پڑھائے؟ میں پڑھا نہیں رہی ہوتی، میں بنا رہی ہوتی ہوں آپ کے ساتھ۔ کچھ تھوڑا بن جائے، جان پہ نہ بنے، کچھ ہمارا بن جائے، ایمان، ایمان بن جائے، جان پہ نہ بن جائے۔ وہ بڑا اوکھا ویلا، جب جان پہ بن گئی نا پھر بچانے والا کوئی نہیں ہوگا۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ تو میں تو آپ سے عاجزانہ عرضی کر سکتی ہوں کہ یہ وقت بڑا قیمتی ہے، میں آپ کو بتاؤں، کیونکہ یہی آپ کا وقت ہے ایمان کا، آخرت کا، درجات کا، اللہ کی رضا کا۔ یہی شیطان حملے کرتا ہے سب سے زیادہ۔ یہ جو تھوڑا سا زندگی کی مہلت ہے نا، کبھی شیطان ڈپریس کرے گا، کبھی وہ ہمیں ڈسٹریکٹ کرے گا کہ کسی طرح سے ہٹ جائے، گر جائے، بھول جائے، بہک جائے، بدل جائے، پھر جائے۔ یہیں پہ شیطان حملے کرتا ہے کہ نہ اسلام کے گھر کے اندر جائے، نہ جو پہلا کمرہ ہے شہادہ وہاں جائے، نہ دوسرا کمرہ صلاح، نہ جاؤ، نہ سجاؤ، نہ بناؤ، نہ کرو۔ وہ کہتا ہے تعمیر ہی نہ کر، تاکہ جب تم قبر میں جاؤ تو تجھے پتا چلے، تب تجھے پتا چلے گا میری تو قبر بھی اجڑی ہوئی، میرا تو من کا گھر بھی اجڑا ہوا۔ اس لیے اجڑا ہوا کہ میں تو اسلام کے گھر کی میں نے تعمیر کی ہی نہیں تھی۔ جب میرے پاس وقت مجھے مل رہا تھا میں نے تعمیر کی ہی نہیں تھی۔ میں سوچ رہی تھی گھر جا کے ہانڈی پکانی ہے، میں سوچ رہی ہوں جا کے شام تو چیزاں لینی ہیں۔ آپ سمجھ رہے؟ اسلام کے گھر کی تعمیر کر لو، اب صحت ہے نا، فرصت ہے نا، تعمیر کر لو۔ ایک ایک اینٹ سوچ سمجھ کے لگاؤ۔ میں یعمل مثقال ذرۃ ذرۃ خیرا یرا، ایک ایک اینٹ اللہ کہتا ہے میں ذرے ذرے کا تمہیں اجر دوں گا۔ ایک ایک اینٹ اپنے اسلام کے گھر میں لگاؤ، محبت سے لگاؤ، شوق سے لگاؤ، چاہت سے دوڑ دوڑ کے لگاؤ۔ آج ہم اسلام کے گھر کی تعمیر کر سکتے ہیں۔ اصل میں یہ آپ کی قبر کی تعمیر ہو رہی ہے، اصل میں یہ آپ کی دارالسلام کی تعمیر ہو رہی ہے۔ اس لیے میں آپ کے ساتھ آہستہ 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 دھیرے دھیرے چلتی ہوں۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ ایک ایک اینٹ رکھنے کا، قدم اٹھانے کا میں آپ کو طریقہ سکھا رہی ہوں۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ ہمارا مل کے، اس کو کہتے ہیں والتواصوا بالحق والتواصوا بالصبر۔ آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہم عملی طور پر اپنی قبر کی تیاری، اپنی حشر کی تیاری کر رہے ہیں۔ جب ہم اسلام کے گھر کی تعمیر کر رہے ہیں نا، ہم اپنی آخرت کی دارالسلام کی تعمیر کر رہے ہیں۔ تو نماز تو کہیں جا کے آتی ہے، پہلے اسلام کے گھر کی تعمیر کرو، شہادہ کی، شہادہ ایک سمت کا تعین کرو کہ میں نے محمد رسول اللہ کی پیروی کرنی ہے۔ پھر نماز کی باری آتی ہے، اور نماز میں جب بندہ کھڑا ہوتا ہے تو پھر اس کی حالت کیا ہوتی ہے؟ جس نے اسلام کے گھر کی تعمیر کی ہوئی ہے، جو شہادہ میں وعدہ دے کے آیا ہوا ہے، اب وہ تو دوسرے کمرے میں آتا ہے، صلاح والے کمرے میں، اب وہ کیا ہوتا ہے؟ عاجزانہ۔ آپ سمجھ رہے ہیں؟ وہ جو میری انا تھی وہ تو ساری باہر رہ گئی، اسلام کے گھر سے باہر رہ گئی۔ انا، اکڑ، تکبر، میرا اپنی خواہش، سب کچھ باہر۔ جب میں اسلام کے گھر کے اندر آیا ہوں نا، اور جب میں شہادہ سے ہو کے آیا ہوں، شہادہ سے مل کے آیا ہوں،
شہادہ بنا کے آیا ہوں، شہادہ کا وعدہ نبھا کے آیا ہوں نا، اب میں صلاح والے کمرے میں آیا ہوں، اب میری حالت کیا ہونی چاہیے کہ اب میری حالت مسکینانہ، عاجزانہ، فقیرانہ، مودبانہ، خادمانہ، مریدانہ، غلامانہ۔ یہ ہے نماز کا پہلا قدم، یہ ہے نماز کا پہلا قدم۔ دروازہ جب ہم اندر انٹر ہوتے ہیں نا، نماز میں داخل ہوتے ہیں، تو ہماری یہ کیفیت ہونی چاہیے۔ لیکن آپ مجھے بتائیں ہماری ہوتی ہے کیفیت؟ ہم تو پٹو فٹ کے نسو نس، ہم تو داخل ہی نہیں ہوتے، ہمیں تو داخلے کے آداب بھی معلوم نہیں ہیں۔ اس لیے معلوم نہیں ہے کہ ہم نے اسلام کے گھر کی تعمیر ہی نہیں کی، شہادہ کا دیا ہوا وعدہ نبھایا ہی نہیں۔ تو آپ مجھے بتاؤ پھر جب ہم صلاح والے کمرے میں داخل ہوں گے تو ہمیں کہاں سے ادب آئے گا؟ کہاں سے غلامانہ، فقیرانہ، عاجزانہ، مسکینانہ والی ہماری حالت ہوگی؟ یہ تو تبھی ہوتی نا جب ہم قدم بقدم، سٹیپ بائی سٹیپ، پہلے اسلام کے گھر کو تعمیر کرتے، پھر شہادہ کا راستہ لیتے، پھر نماز میں عاجزانہ، فقیرانہ ہم کھڑے ہوتے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نماز میں حضوری اور حاضری تک پہنچائے۔ میں تو یہی دعا کر سکتی ہوں، اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی مہلت دے دے مولا، ہماری نماز خشیت والی ہو جائے، کیفیت والی ہو جائے، ندامت والی ہو جائے، ملامت والی ہو جائے، حضوری والی ہو جائے، حاضری والی ہو جائے۔ وہاں تک پہنچنے کی ہم کوشش کر رہے ہیں۔ اللہ اتنی مہلت اور ہمت ہمیں ضرور دے۔ اور پھر ہوگا پتہ کیا؟ جب آپ ایک بھی نماز پڑھ لو گے نا حضوری والی، ایک بھی نماز اللہ کے سٹینڈرڈ کی پڑھ لو گے نا، اگر پہنچ جاؤ گے نا اللہ کے سٹینڈرڈ تک، تو اللہ پتہ کیا کرتا ہے؟ اللہ رب العزت پچھلی جو بے حضوری کی نمازیں تھیں، بے خشیت کی نمازیں تھیں، اللہ وہ بھی قبول کر لیتا ہے۔ اللہ کہتا ہے ہیر پہنچ تو گیا نا، چلو اس کے پیچھے جو غافلانہ، جو اس کی دوسری جاہلانہ عبادتیں تھیں، چلو وہ بھی معاف کر دو، قبول کر دو۔ اس لیے میں آپ کے ساتھ کوشش کر رہی ہوں، اللہ ہمیں نماز کی حضوری، حقیقت اور خشیت تک پہنچا دے، تاکہ اس کے صدقے ہماری پچھلی نمازیں بھی قبول ہو جائیں، اور اللہ تعالیٰ ہماری خطاؤں کو درگزر فرمائے۔ آمین۔